बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाजरीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं मुज़ाकरात का खेल खेलने वाले अडयाला जेल में असल में क्या खेल खेल रहे हैं। खान साहब को अडयाला जेल में टॉर्चर किया जा रहा है और किस तरह से टॉर्चर किया जा रहा है आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अलीमा खान साहिबा ने अभी सहाफ़ी मेहदी हसन को दिया जाने वाला जो इंटरव्यू है, इस पर जो इंकशाफात किए हैं, बहन की भाई से जो बात हुई और उन बातों में से जो अलीमा खान साहिबा ने जो इंटरव्यू के ज़रिए बताया है वो तमाम तर तफसीलात। तो शाहिद हाकान अब्बासी साहब जो हैं वो कहते हैं कि इस हुकूमत को डर है कि इमरान खान बाहर आ गया तो इनको घर जाना पड़ेगा। और इसके साथ साथ ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने किसी तीसरी क़ुव्वत का जिक्र किया है। तीसरी क़ुव्वत सालसी का किरदार अदा करे, वो तीसरी क़ुव्वत कौन सी है? आज के इस व्लॉग में बात करेंगे, तो मेरे साथ ही रहिए। नाज़रीन, सबसे पहले तो व्लॉग में बात करते हैं मुज़ाकरात का खेल खेलने वाले अडयाला जेल के अंदर क्या खेल खेल रहे हैं। अडयाला जेल में इमरान खान साहब के लिए किस तरह से प्रेशर बढ़ाया जा रहा है और उनको टॉर्चर किया जा रहा है, और इसके जो असल हक़ाइक़ हैं वो सामने रखे हैं अलीमा खान साहिबा के अभी जो रीसेंट इंटरव्यू है उस इंटरव्यू ने। सहाफ़ी हैं मेहदी हसन साहब, उन्होंने अलीमा खान साहिबा का इंटरव्यू किया है और मेहदी हसन ने अलीमा खान साहिबा का इंटरव्यू किया, लेकिन इससे पहले वो अडयाला जेल में इमरान खान साहब का भी इंटरव्यू कर चुके हैं। और खान साहब का जो इंटरव्यू है वो नईम पंजोथा साहब के ज़रिए, ज़ाहिर इंटरव्यू के जो क्वेश्चनियर होता था वो जेल के अंदर भेजा जाता था और इस तरह से इंटरव्यू जो है कंप्लीट किया गया है। और इमरान खान साहब जो हैं वो ऑलरेडी जो इंटरनेशनल लेवल पे बड़े मारूफ टीवी चैनल्स हैं, अखबारात हैं और भी बहुत सारे जरीदे हैं, उनको इंटरव्यू दे चुके हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, उनकी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर बानी की जो सियासत है उसको किस तरह से डैमेज किया गया, किस तरह से इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया, किस तरह से मुकदमात बनाए गए मुख्तलिफ नौइयत के, और अभी उन मुकदमात को भुगत रहे हैं इमरान खान और जेल के अंदर बंद हैं। तो ये क़ैदोबंद की जो सोबतें हैं और उनकी हुकूमत को गिराया जाना, इन तमाम तर हालात की बाखूबी इस पर वो आवाज़ उठाते आए हैं और अभी तक उठा रहे हैं। मतलब मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ वो देते रहे हैं और इन्हीं इंटरव्यूज़ के थ्रू वो अपनी आवाज़ बुलंद करते रहे। अभी जो हालिया मेहदी हसन ने अलीमा खान साहिबा का इंटरव्यू किया है, उस इंटरव्यू में अलीमा खान साहिबा जो हैं वो बताती हैं, वो कहती हैं कि मेरे भाई को किस तरह से एक 7x10 का सेल है, उस सेल के अंदर रखा हुआ है और सेल में सर्दी से बचाव के कोई इंतज़ामात नहीं। ज़ाहिर है जब गर्मियों में गर्मी से बचाव के कोई तदाबीर या इंतज़ामात नहीं होते हैं, जिस तरह से गर्मियों में उनका सेल जो 7x10 का सेल बताया जाता है वो एक तंदूर की शक्ल इख्तियार कर लेता है, तो फिर बढ़ती हुई सर्दी की जो शिद्दत है इसमें वो किस कदर वहाँ पर ठंड होगी, इसका बाखूबी आप अंदाज़ा लगा रहे हैं। वो कहती हैं इमरान खान ने मुझे बताया कि जब वो फजर के वक्त उठते हैं तो ठंड इतनी ज़्यादा होती है कि उनके लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो जाता है, इतनी ठंड होती है कि नाकाबिले बर्दाश्त होती है। अलीमा खान साहिबा ने ये भी बताया, वो कहती हैं कि मेरे भाई ने मुझे बताया, मेरा भाई जो है वो वज़ीर आज़म बनने के लिए ये सब बर्दाश्त नहीं कर रहा है। अब इमरान खान का जो मकसद है बेसिकली वो कुछ और है। इमरान खान की जंग जो है इस जुल्म और फस्तियत का जो दौर है, जबर का जो दौर है, इसके ख़िलाफ़ है। वो पाकिस्तान में इस निज़ाम को चेंज करना चाहते हैं और एक अच्छा निज़ाम जो है उसको राइज करना चाहते हैं। साथ ही साथ अलीमा खान ने यह भी कहा कि इमरान खान ने तरसीलात ज़र की ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बॉयकॉट की कॉल दे दी है और इस पे इम्प्लीमेंटेशन जो है वो भी बाकायदा तौर पर शुरू हो चुका है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तरफ से। अलीमा खान साहिबा ने इस जो दिया जाने वाला हालिया इंटरव्यू है इसमें उन्होंने बताया है, उन्होंने कहा है कि किस तरह से इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया था। बेसिकली उन्होंने कहा कि जो बाइडन ने इंस्ट्रक्शंस दी डोनाल्ड लू को, और डोनाल्ड लू जो है उसने एक कॉल की और उस कॉल के पेश नज़र पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं वो हरकत में आ गए। और उनके हरकत में आने के बाद फिर जिस तरह से तहरीक अदम एतमाद लाई गई, जिस तरह से जो भी किया जाता रहा खान साहब के ख़िलाफ़ उनकी हुकूमत को गिराया जाना और फिर 9 मई इस तरह के मुकदमात बनाना, उनको जेल में बंद कर देना, ये सब कुछ जो है ये वहाँ से कराया गया है। और अलीमा खान साहिबा ने ये भी कहा है, वो कहती हैं कि डोनाल्ड लू की एक कॉल के पेश नज़र के बाद फिर पाकिस्तान के रियासती इदारे हरकत में आए और खान साहब की हुकूमत को गिरा दिया गया। नाज़रीन ग्रामी, हालात अब कुछ भी हो, अब यकसर बदलने वाले इस वजह से हैं कि आपको पता ही है कि जो बाइडन और ट्रंप जो हैं वो दोनों सियासी हरीफ हैं। एक सियासी हरीफ जिसने इमरान खान की हुकूमत को गिराया था अब वो जाने वाला है, और दूसरा सियासी हरीफ जिसके बारे में ये फॉर्म 47 की हुकूमत खुद कहती है कि इसका तर्ज सियासत इमरान खान जैसा है।
اس کا کردار عمران خان جیسا ہے. یہ ٹرمپ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے اور یہ خود ہی اس طرح کی پیشن گوئیاں کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ آ رہا ہے, ٹرمپ جب باقاعدہ طور پر اپنا عہدہ سنبھال لیں گے تو پھر عمران خان کے لیے جو راستے ہیں وہ آسان ہو جائیں گے اور حالات بدل جائیں گے. حالات واقعی بدلنے والے ہیں. حسین حقانی صاحب نے بھی جو ریسنٹ سٹیٹمنٹ دیا تھا, اس سٹیٹمنٹ میں انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ کی جانب سے کہہ دینا کہ عمران خان کو رہا کرو. جو بڑھتا ہوا رہائی کا پریشر تھا, رچرڈ برینر کی جو ٹویٹس تھیں, اور ویسے بھی آپ کو بتائیے برطانیہ امریکہ جو بڑھتا ہوا پریشر, اس پریشر کے بعد حسین حقانی صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی کہ عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ رہا کرو, کسی بھی لیڈر کی رہائی یا پھر اس کو قید کیا جانا, کسی حکومت کا بننا یا گرنا جو ہے, یہ امریکہ کی کالز یا امریکہ کے پریشر کا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. حسین حقانی صاحب جو ہیں ان کو یہ بات اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینی چاہیے تھی. وہ جس عہدے پر بیٹھے رہے ہیں اور جس طرح سے وہ اپنی خدمات سر انجام دیتے رہے ہیں, ان کو یہ بات کرنے سے پہلے ان کو ذہن نشین کرنا چاہیے تھا کہ جب کال وہاں سے آ جاتی ہے تو پھر کوئی بھی ادارہ ہو, فارم 47 کی حکومت ہو, تو پھر کسی کو روکنا, کسی کو قید رکھنا, کسی کو آزاد کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. فیصلہ جب ہو جاتا ہے تو اس فیصلے پر پھر عمل درآمد کرنا جو ہے وہ لازم ہو جاتا ہے, عمل درآمد کرنا پڑتا ہے. ناظرین اکرام, شاہد حقان عباسی صاحب نے انٹرویو دیا ہے. شاہد حقان عباسی صاحب جو ہے ظاہر ہے ان کی نون لیگ کے لیے خدمات اور بہت انہوں نے اپنی زندگی دی ہے اس پارٹی کو, اور وہ جس طرح سے اس پارٹی سے الگ ہوئے, کیوں ہوئے, پاکستان مسلم لیگ نون نے ان کے ساتھ جو کیا, میاں محمد نواز شریف صاحب نے اپنی صاحبزادی کو نوازنے کے لیے اور اپنے بھائی ان کے جو ہیں انہوں نے اپنی کرسی کو بچانے کے لیے جس طرح سے شاہد حقان عباسی جیسے سینئر اور منجھے ہوئے سیاستدان کی قربانی دی گئی. شاہد حقان عباسی صاحب کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں, انہوں نے ابھی جو میڈیا سے گفتگو کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو جیل میں رکھنا اس موجودہ حکومت کی مجبوری ہے. ان کو پتہ ہے کہ عمران خان اگر جیل سے باہر آ جاتا ہے نا تو وہ ان کو حکومت نہیں کرنے دے گا, ان کے لیے حکومت کرنا مشکل ہو جائے گا اور ان کو گھر جانا پڑے گا. تو شاہد حقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ اپوزیشن لیڈر کے باہر آنے سے اگر حکومت گھر چلی جاتی ہے, اس خوف سے اگر اپوزیشن لیڈر کو جیل کے اندر رکھا ہوا ہے تو پھر اس حکومت کو خود ہی گھر چلے جانا چاہیے. اور ویسے بھی اپوزیشن اگر نہیں ہے, کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو, پاکستان تحریک انصاف ہو, پاکستان مسلم لیگ نون ہو, پاکستان پیپلز پارٹی ہو, کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو, وہ برسر اقتدار تو آ ہی نہیں سکتی ہے جب تک کہ اپوزیشن نہیں ہے. اور اپوزیشن کے خوف سے اپوزیشن کو جیل میں بند کر دینا یا پھر ان کو راستے سے ہٹا دینا یا ان کے لیے اس قدر مشکلات کھڑی کر دینا کہ وہ حکومت ہی نہ کر پائیں, تو پھر وہ حکومت وہ جو اس وقت اقتدار میں ہوتی ہے برسر اقتدار, وہ اس کا اپنا وہ کس قابل حکومت ہے وہ اپنا خود ہی مطلب لوگوں کو بتا رہی ہے. نہ صرف لوگوں کو بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی سبھی جانتے ہیں. بہرحال انہوں نے یہ بھی کہا, شاہد حقان عباسی صاحب نے, انہوں نے کہا کہ مذاکرات کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہ مذاکرات جو ہے یہ پایہ تکمیل تک پہنچنے والے نہیں, یہ صرف وقت کا ضیاع ہے اور کچھ بھی نہیں ہے, مذاکرات فارغ ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ وہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کا مطالبہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو رہا کیا جائے اور جو چوری شدہ یہ الیکشن ہے اس الیکشن کو واپس کیا جائے. مطلب پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے شاہد حقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ ان کے یہ 2 بڑے مطالبات ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ خواجہ سعد رفیق صاحب جو ہیں ان کی بات میں وزن ہے. خواجہ سعد رفیق صاحب نے کہا ہے کہ تیسری پارٹی جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کرے, اور لیکن سعد رفیق صاحب جو ہیں وہ جو تیسری پارٹی جس کا ذکر کر رہے ہیں وہ تیسری پارٹی ان کو بتانا بھی چاہیے کہ وہ کون سی ہو سکتی ہے. اب وہ پاکستان پیپلز پارٹی تو ہرگز نہیں ہو سکتی ہے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر عمران خان صاحب جو ہیں چاہتے, بلاول نے تو کہا تھا, لیکن خان صاحب کی طرف سے انہوں نے کہا تھا کہ میں تو ان کے ساتھ بات بھی نہیں کرنا چاہتا, میں تو بات ہی اسٹیبلشمنٹ سے کرنا چاہتا ہوں, میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ میں اس اتحادی حکومت کے ساتھ یا فارم 47 کے حکومت کے ساتھ بات کروں. یا بلاول نے یہ بھی کہا تھا اور یہ باتیں بھی کی جا رہی تھیں کہ شاید کچھ اس طرح سے کوئی ملی جلی حکومت جو ہے وجود میں آ جائے. تو خواجہ سعد رفیق صاحب نے ثالثی کا کردار ادا کرنے کی بات کی ہے, تو ان کو یہ تیسری پارٹی تھی, اس پارٹی کے بارے میں بتانا چاہیے تھے کہ پارٹی کون سی ہو سکتی ہے. اب وہ تیسری پارٹی شاید وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. حنیف عباسی صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ آتا ہے تو عمران خان رہا ہو جائے گا. یہ پاکستان تحریک انصاف کی خام خیالی ہے. پی ٹی آئی کو بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف کو اپنا منطقی انجام نظر آ رہا ہے, اور وہ انجام دیکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہ خوش فہمی جو ہے یہ ان میں پیدا ہو رہی ہے کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد خان صاحب جو ہیں وہ رہا ہو جائیں گے یا پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو ہے حالات سازگار ہو جائیں گے.
ایسا کچھ بھی نہیں. تو حنیف عباسی صاحب کو شاید اپنی حکومت جاتی ہوئی منطقی انجام تک پہنچتی ہوئی نظر آ رہی ہے, تو اس وجہ سے بیچارے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. بہرحال یہ تمام تر خبریں تھیں, کچھ اہم. آج کے ویلاگ سے اجازت دیجیے, آپ کی فیڈ بیک کی ضرورت ہے, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے, اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ نے